ठीक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे अहमदी भाइयों, बहनों, बुज़ुर्गों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अहमदिया गज़ट की जानिब से एक नया तरतीबवार प्रोग्राम शुरू किया जा रहा है। इसके लिए हमने एक अलहदा चैनल यूट्यूब पर बनाया है। इस चैनल पर हम इंशाअल्लाह ताला आपके सामने जमात अहमदिया के बातिल अकायद पर तफसीलात से गुफ्तगू करवाएंगे। इस सिलसिले में हमने बाज़ शख्सियात से राब्ता कायम किया है और उन्होंने हमारी इस तजवीज़ को मंजूर फरमाकर हमें मौका दिया है कि हम उनकी गुफ्तगू मुख्तलिफ मौज़ूआत पर करवा के आपके सामने पेश करें। इससे जमात के बातिल अकायद, जमात की खिलाफत और दूसरे मौज़ूआत पर बातचीत होगी। हम कोशिश करेंगे कि आपकी मुलाकात चंद ऐसे बुज़ुर्गों और दोस्तों से करवाएं जिनका ताल्लुक़ जमात अहमदिया से किसी न किसी सिलसिला में रहा है या है। इस सिलसिले में सबसे पहले हम आपकी मुलाकात एक ऐसे बुज़ुर्ग से करवा रहे हैं जो कि पैदाइशी अहमदी हैं और एक अरसा तक वाक़फ़े ज़िंदगी रहे हैं और जमात अहमदिया के फ़ारिग़ुल तहसील साबिक़ तालिब इल्म हैं। आपका ताल्लुक़, आपका नाम जनाब प्रोफेसर ग़ुलाम रसूल साहब हैं। जनाब प्रोफेसर साहब आपके सामने इस चैनल पर आकर खुद बताएंगे कि किन वजूहात की बिना पर आप जमात के वक्त से अलहदा हुए और आपने एक पार्टी की तश्कील दी जिसका नाम हकीकत पसंद पार्टी है। हकीकत पसंद पार्टी का ज़िक्र जमात अहमदिया की तारीख़ अहमदियत जिल्द 19 में बहुत है। मुझे याद है जब मियां मन्नान उमर साहब आस्टन में तशरीफ़ लाए थे तो उनके पास ये तारीख़ थी जो कि जिनमें उनके इखराज के मुतल्लिक़ वाक़यात लिखे हुए थे, वाक़यात दर्ज थे। उन्हीं वाक़यात में प्रोफेसर साहब का नाम पेश था। उन्हीं की ज़बानी हमें पता लगा कि प्रोफेसर साहब जनाब ग़ुलाम रसूल साहब ये उस फितना जिसको ये फितना कहा गया, जमात में एक तहरीक उठी जिसको ये फितना खिलाफत कहते हैं, उसमें इन्होंने भरपूर हिस्सा लिया। प्रोफेसर साहब से हम आज पूछेंगे कि वो कौन से हक़ाइक़ थे, वो क्या वजूहात थी जिनकी बना पर आप अपना वक्फ छोड़ने पर मजबूर हो गए। आप खिलाफत से जो आपकी वाबस्तगी थी आप उससे दूर हो गए। मैं इन बुज़ुर्ग हस्ती को आपके सामने लाता हूँ। मैं सबसे पहले प्रोफेसर साहब का इंतहाई मशकूर हूँ कि आपने बड़ी मेहनत से और बड़ी सौबतें उठाकर एक लंबा सफ़र कैलिफोर्निया से आस्टन टेक्सास का किया। ये फ़ासला तकरीबन 1800 मील का बनता है। आप इस उम्र में बड़ी हिम्मत के साथ
ہمارے پاس تشریف لائے، ہماری دعوت کو قبول کیا. ہم احمدیہ گزٹ کی طرف سے ان کے بہت مشکور ہیں. انشاءاللہ پروفیسر صاحب اس گفتگو میں ہمیں پوری تفصیل سے وہ واقعات بتائیں گے کہ وہ کیا وجوہات تھیں جن کی بنا پر آپ کو حقیقت پسند پارٹی کی بنیاد رکھنا پڑی، اور حقیقت پسند کے وہ کیا ایکٹیویٹیز تھیں، وہ خلیفہ ثانی کے خلاف کیا ایکٹیویٹیز تھیں، کیوں وہ کی گئیں، وہ از خود یہ بیان فرمائیں گے. میں مائک پروفیسر صاحب کی خدمت میں پیش کرتا ہوں. پروفیسر صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے میں احمدیہ گزٹ کے ممبران کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے مجھے اس فورم پر گفتگو کرنے کے لیے بلایا، اور میں اس اپنے بڑھاپے میں اور عمر رسیدگی کے باوجود ان کی دعوت کو قبول کیا، اور میں نے یہ اپنے لیے سعادت سمجھی کہ میں جماعت احمدیہ کے لوگوں کے سامنے وہ حقائق بیان کروں جس کی بنا پر 1956 میں ایک فتنہ قائم ہوا، فتنہ کا برپا کیا گیا، جس کی بنا پر ایک خلیفہ صاحب نے ساری جماعت سے اثر نو بیعت لی تھی. اس فتنے کی اہمیت اس سے اندازہ کر لیجئے کہ خلیفہ صاحب نے ساری دنیا کے احمدیوں سے یہ کہا کہ وہ اثر نو بیعت کریں. اتنی سنگینی کیوں آئی اور وہ کیا وجوہات تھی جس کی بنا پر یہ بات ہوئی تھی؟ تو میں ان گزٹ کا احمدیہ کا شکریہ پھر ادا کرتا ہوں اور اپنے خیالات کا اظہار کرتا ہوں. سب سے پہلے میں جماعت احمدیہ کے افراد سے یہ کہوں گا کہ جب بھی کوئی آدمی جماعت احمدیہ کا مخالف ہوتا ہے تو خلیفہ صاحب بڑی ہوشیاری کے ساتھ، چلاکی کے ساتھ اس کی کردار کشی کرنا شروع کر دیتے اور اس کو منافق کہہ دیتے. جماعت احمدیہ کو معلوم افراد کو جو پرانے آدمی ہیں ان کو معلوم ہوگا کہ مجھے عبداللہ بن ابی سلول کا لقب دیا گیا تھا خلیفہ کی طرف سے. یہ عبداللہ بن ابی سلول وہ شخص ہے جس نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں منافقت کا آغاز کیا تھا اور رئیس المنافقین تھا. مجھے بھی رئیس المنافقین قرار دیا گیا. تو اس لیے سب سے پہلے میرے لیے یہ ضروری ہے کہ میں یہ بتاؤں کہ میں نے جماعت احمدیہ کے لیے کیا قربانیاں کی اور مجھے خلیفہ صاحب کے ساتھ کتنی وابستگی تھی، اس کا پہلے اظہار کروں. میں چک سرگودا میں چک نمبر 35 کا رہنے والا ہوں. اسی وجہ سے مجھے 35 کہا جاتا ہے، اور خلیفہ صاحب نے جتنی بھی تقاریر کی ہیں، خطبے دیے ہیں، اس میں میرا غلام رسول کے ساتھ 35 کا لفظ ضرور استعمال کیا ہے. تو یہ لفظ جو ہے وہ میرے چک کی نسبت سے یہ استعمال کیا گیا. جب میں 8ویں جماعت پاس کر چکا تو میرے بھائی نے مجھے قادیان تبلیغ کا کورس مکمل کرنے کے لیے چھوڑا ہے. تو 3 4 5 سال میں وہیں رہا. تو اس عرصے میں کچھ ایسی بات آ گئی کہ جس کی بنا پر سارے قادیان میں مشہور ہو گیا. وہ اپنی کبڈی اور فٹ بال کھیلنے کی وجہ سے ہوا تھا. تقریباً کوئی بچہ، کوئی جوان، کوئی بوڑھا ایسا نہیں تھا جو میرے نام سے ناواقف ہو. بہرحال اس کے ساتھ ساتھ میں یہ بھی عرض کر دوں کہ اگر میں کھلاڑی تھا تو اس کے جو مدرسہ احمدیہ میں ان طالب علموں میں بھی شمار ہوتا تھا جو ظہیر اور لائق ہوتے تھے. تو اس کے ضمن میں یہ بھی بات عرض کر دوں کہ ایک دفعہ مضمون نویسی کا مقابلہ ہوا